بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه سيد المرسلين صلى الله تعالى عليه وسلم محترم ناظرین و سامعین, بڑی خوشی کے ساتھ میں اس بات کا اعلان کر رہا ہوں کہ ہماری روح دلال کمیٹی آف نارتھ امریکہ کی کوششیں اور کاوشیں کامیاب رہیں. سن ڈیاگو میں ہمارے احباب دعوت اسلامی کے معتبر حضرات نے چاند دیکھا اور اس کا شرعی ثبوت فراہم کیا, لہذا اس کے بحاف کل جو ہے 21 فروری کو شعبان کی پہلی تاریخ ہوگی 3444 ہجری شعبان کی, اور اس کے بحاف بٹوین 6 اینڈ 7 مارچ جو رات آئے گی وہ شب برات کی رات ہوگی. اللہ تبارک تعالیٰ پورے عالم اسلام کو ماہ شعبان مبارک فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.